مغرب کی جب اذان ہو بچوں کو پکڑ کے گھر لے آیا کرو، باہر نہ پھرنے دیا کرو۔ حدیث کے الفاظ یہ ہیں، اذا استجنح اللیل فکفوا صبیانکم، جب رات شروع ہو، صحیح بخاری کی روایت ہے 3280، بچوں کو پکڑ لو، روک لو، باہر نہ نکلنے دو، برائیاں تبھی پیدا ہوتی ہیں، کنٹرول کرو۔ فَإِنَّ الشَّيَاطِينَ تَنْتَشِرُ حِينَئِذٍ، کیونکہ یہ وقت ہے شیطان معاشرے میں بکھر جاتے ہیں، پھیلتے ہیں۔ فرمایا جب یہ ایک گھڑی یعنی ایک گھنٹہ گزر جائے تو پھر آپ ان کو چھوڑ دو، لیکن اس وقت تک اپنی کسٹڈی میں رکھو۔ وَأَغْلِقْ بَابَكَ، رات دروازہ بند کر کے سویا کرو۔ وَاذْكُرِ اسْمَ اللَّهِ، ذکر کر کے سویا کرو۔ اطفی مصباحک، لائٹ بند کر کے سویا کرو۔ وَاذْكُرِ اسْمَ اللَّهِ، اللہ کا نام لے کے۔ وَأَوْقِ سِقَاءَكَ، کوئی بھی برتن اس کو ڈھانک کر رکھا کرو۔ جو برتن ڈھکا ہوا نہیں ہوتا، جتنی بیماریاں آسمان سے آتی ہیں اس برتن میں بھی آ سکتی ہیں۔ آپ کے پاس ڈھانپنے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، کوئی لکڑی اوپر رکھ دو، سنت بھی ہے اور بیماریوں سے بھی تم بچ جاؤ گے۔